حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا أبو عبانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه فقال ابن عباس فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما وقال سعيد أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما وحرك شفتيه فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه قال جمعه لك صدرك وتقرأه فإذا قرآنه فاتبع قرآنه قال فاستعمله وأنصت ثم إن علينا بيانه ثم إن علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه Narrated Sa'id ibn Jubair ibn Abbas in the explanation of his statement of Allah, Move not your tongue to make haste therewith, said Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam used to bear the revelation with great trouble and used to move his lips quickly with the inspiration. Ibn Abbas moved his lips saying, I am moving my lips in front of you as Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam used to move his. Sa'id moving his lips saying, I am moving my lips as I saw Ibn Abbas moving his. Ibn Abbas added, So Allah revealed, Move not your tongue concerning the Quran to make haste therewith. It is for us to collect it and to give your Muhammad the ability to recite it. Which means that Allah will make him remember the portion of the Quran which was revealed at the time by heart and recite it. The statement of Allah, And when we have recited it to you, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, through Gabriel, then you follow its recital, means listen to it and be silent. Then it is for us to make it clear to you, means then it is for Allah to make you recite it, and its meaning will be clear by itself through your tongue. Afterwards, Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam used to listen to Gabriel whenever he came, and after his departure he used to recite it as Gabriel had recited it. سعید ابن جبیر نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے کلام الہی لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ کی تفسیر کے سلسلے میں سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نزول قرآن کے وقت بہت سختی محسوس فرمایا کرتے تھے اور اس کی علامتوں میں سے ایک یہ تھی کہ یاد کرنے کے لیے آپ اپنے ہونٹوں کو ہلایا کرتے تھے ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا میں اپنے ہونٹ ہلاتا ہوں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہلاتے تھے سعید کہتے ہیں میں بھی اپنے ہونٹ ہلاتا ہوں جس طرح میں نے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو ہلاتے دیکھا پھر انہوں نے اپنے ہونٹ ہلائے ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا پھر یہ آیت اتری اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو جلد جلد یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو نہ ہلاؤ اس کو جمع کر دینا اور پڑھا دینا ہمارا ذمہ ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جمع دینا اور پڑھا دینا ہمارے ذمے ہے پھر جب ہم پڑھ چکے تو اس پڑھے ہوئے کی اتباع کرو ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو خاموشی کے ساتھ سنتے رہو اس کے بعد مطلب سمجھا دینا ہمارے ذمے ہے پھر یقیناً یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو پڑھو یعنی اس کو محفوظ کر سکو چنانچہ اس کے بعد جب آپ کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آتے تو آپ توجہ سے سنتے جب وہ چلے جاتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وحی کو اسی طرح پڑھتے جس طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسے پڑھا تھا صحیح البخاری حدیث نمبر 5 کتاب بدء الوحی باب قوله تعالی لا تحرك به لسانك لتعجل به